بسم الله الرحمن الرحيم حم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم سورة الزخرف ترجمہ سورہ مبارکہ کے آغاز سے رحمان و رحیم اللہ کے نام سے حامیم اس روشن کتاب کی قسم ہم نے اس قرآن کو عربی قرآن بنایا تاکہ تم سمجھ سکو اور یقیناً یہ ام الکتاب میں ہمارے پاس برتر پر حکمت ہے. توجہ فرمائیں, قسم اللہ تبارک و تعالی نے جن چیزوں کی کھائی ہے اس میں سے پہلی جو بات ہے, نقطہ ذہن میں رکھنے والا, وہ یہ کہ قسم اللہ کا کسی چیز کی قسم کھانا یہ بتاتا ہے کہ وہ چیز عام چیز نہیں ہے, انتہائی اہمیت کی حامل. سورہ یاسین کے آغاز میں فرمایا یاسین والکتاب المبین انک والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. یہ ابھی میرے سبقت لسانی ہوئی, آیت میں نے مثلا تھوڑی بدل دی. بعض اوقات یہ انسان سے ہو جاتا ہے تو اس کو کوئی یہ نہ کہے بعد میں کہ غلط قرآن پڑھ دیا. انسان ضعیف ہے, کمزور ہے, زبان خطا کرتی ہے, دماغ خطا کر جاتا ہے. وہ جب ایسا ہو تو آپ متوجہ کرا دیں تاکہ فوراً پتہ چل جائے, انسان کے اختیار میں نہیں ہوتا. یاسین والقرآن الحکیم, قرآن حکیم کی قسم, انک لمن المرسلین, یقیناً آپ مرسلین میں سے ہیں. اس کا جو اگر آپ ہم غور کریں اس پر تو کیا کہنا چاہتا ہے, کفار رسول اللہ کو کہہ رہے تھے یہ رسول نہیں ہے, یہ مجنون ہے, یہ ساحر ہے, یہ شاعر ہے, یہ کذاب ہے, معاذ اللہ ایسی باتیں کرتے. اللہ نے فرمایا کہ ساحر اتنی حکمتوں بھری کتاب لے کر نہیں آ سکتا, شاعر تمہارے پاس بڑے بڑے شاعر ہیں, کسی نے ایسی باتیں کی اور وہ بھی جس نے کسی سے پڑھا ہوا نہیں. تو اللہ تبارک, جب آپ قسم کھاتے ہیں, مثلا میں قسم کھاتا ہوں اللہ کی قسم, تو گویا میں کہہ رہا ہوتا ہوں, میں جو بات کہہ رہا ہوں اس پر اللہ کو گواہ بنا رہا ہوں, واللہ اللہ کی قسم, یعنی خدا گواہ ہے اس پر. قسم کے اندر یہ بات چھپی ہوتی ہے, قسم کھا رہا ہوں یعنی میں اس کو گواہ بنا رہا ہوں. تو کیا فرمایا, والقرآن الحکیم, یاسین یہ حکمتوں بھرا قرآن, اس کی حکیمانہ باتیں اس بات پر گواہ ہیں کہ آپ یقیناً مرسلین میں سے. یہ باتیں کوئی عام انسان نہیں کر سکتا, کوئی جس نے کسی سے درس و تدریس نہ کیا ہو, تعلیم حاصل نہ کی ہو, وہ ایسی باتیں لے کر آج ہو ہی نہیں سکتا. اس قرآن کی حکمتیں گواہ ہیں کہ آپ انبیاء میں سے. اسی طرح یہاں پر کیا فرمایا, حامیم حروف مقطعات ہیں, اسرار الہی ہیں. بہت ساری ان کے بارے میں آ رہا ہے کہ ہم ان کا ذکر نہیں کیا کرتے, لیکن سب سے اہم بات کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسرار ہیں, وہ خود ان کو بہتر جانتا ہے. والکتاب المبین, یہ روشن کتاب کی قسم, یعنی یہ جو قرآن تمہارے پاس ہے اللہ اسے کیا فرما رہا ہے, روشن. یہ ساری آیات قیامت کے دن ان کے خلاف گواہی دیں گی جو کہتے ہیں قرآن سمجھ میں نہیں آتا. اللہ اس کے روشن ہونے کی قسم کھا رہا ہے. اللہ غیر روشن چیز کو روشن کہے, میں تو کہہ سکتا ہوں اللہ تو اپنے نقص سے علم کی وجہ سے, لیکن اللہ جو اس قرآن کا نازل کرنے والا ہے اور جن سے خطاب کر رہا ہے اور انہیں کہہ رہا ہے یہ روشن کتاب ہے, ان کا خود خالق ہے, انہیں اسے پتہ ہے کہ یہ ان کے لیے روشن ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی, یہ ہے روشن یا نہیں ہے. توجہ فرما رہے ہیں, یہ روشن کتاب اس بات پر گواہ ہے, یعنی تم اگر اس کو پڑھو تو اس بات پر یہ گواہی دے گی کہ ہم نے اس کو قرآن عربی اس لیے قرار دیا تاکہ تم سمجھ سکو, ورنہ
हकीकत में ये इतनी बुलंद बातें उम्मुल किताब जिसे कुरान करीम लौहे महफूज कहता है, सूरतुल बुरूज के आखिर में फरमाया बल हुआ कुरानुन मजीद, ये कुरान बड़ा बुजुर्गवार है, बड़ा अजमत वाला है, फी लौहिन महफूज, लौहे महफूज में। तो लौहे महफूज में किस शक्ल में था इंसान उसको समझ नहीं सकते थे। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि अब इस कुरान का रोशन होना, समझ में आ जाना, जिसकी हम कसम खा रहे हैं, ये गवाही दे रहा है कि हमने इसे कुरान अरबी करार दिया। किस लिए? लौहे महफूज में इस हालत में नहीं था ये इल्म, ये इल्म इलाही को हमने कुरान अरबी की शक्ल में करार दे दिया। किस लिए? लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम इसको समझ सको, अकल इस्तेमाल करो, तुम्हारी अकल में बातें आ जाए। व इन्नहु फी उम्मुल किताब, और यकीनन ये कुरान उम्मुल किताब में, उम्मुल किताब यानी लौह महफूज, क्योंकि दूसरी आयत इस पर गवाही दे रही है, बल हुआ कुरानुल मजीद फी लौहिन महफूज, लौह महफूज में, लौह महफूज इल्म इलाही की, आप उसका कुछ भी नाम है, कुरान ने लौह नाम रखा, उसकी कैफियत क्या है, कैसे, खुदावंद आलम बेहतर जानता है। अल्फाज वो इस्तेमाल किए जो लोग समझ सकें, लौह महफूज ऐसी चीज़ के जो बिल्कुल महफूज भी है और उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने गोया इल्म को लिख रखा है, जमा कर रखा है, वो खुद बेहतर जानते। व इन्नहु फी उम्मिल किताब लदैना, हमारे पास यानी अल्लाह के पास बुलंदियों पर यही कुरान, लअलियुन हकीम, ये बहुत ऊंचा है, तुम्हारे तुम नहीं पहुंच सकते उसको, बहुत बुलंदियों वाला है और हिकमतों वाला, लेकिन हमने वहां से नाजिल किया इसको, इसको कुरान अरबी करार दिया, लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम इसको समझ सको। इतनी ताकीद से अल्लाह ने कहा कि हमने इसे ये किया ताकि तुम समझ सको, और हमने आराम से कहा कि समझ में नहीं आता।